وإنك لعلى خلق عظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محبت، تو آج ہم محبت کا چیپٹر پڑھیں گے، کیونکہ آپ کیسے کسی کی خیر خواہی کر سکتے ہیں اگر آپ کے دل میں اس کے لیے جذبہ ہی کوئی نہیں ہوتی نا، جس سے کوئی تعلق ہی نہیں، واسطہ ہی نہیں، اس کا اچھا ہو برا ہو. محبت جو ہے وہ انسان کے اندر حرکت پیدا کر دیتی ہے، کام کرنے کی طاقت پیدا کر دیتی، ایک دھن اور ایک شوق لگا دیتی، اور اس سے بڑے بڑے بھاری کام، مشکل ترین کام آسان ہو جاتے ہیں. حب کے معنی رغبت کرنا، کسی چیز کی طرف مائل ہونا. حابہ سے محابتن باہم محبت کرنا ایک دوسرے سے، اسی سے پھر محب محبت کرنے والا اور محبوب جس سے محبت کی جاتی ہے. لفظ محبت استعمال ہوتا ہے عربی میں، اور محبت بھی کہا جاتا ہے، اور محبت کا معنی ہوتا ہے مرغوب چیز کی طرف، پسندیدہ چیز کی طرف طبیعت کا میلان، جھک جانا. اب آپ دیکھیے کہ اگر آپ امام ابن تیمیہ کی وہ بات دوبارہ دہرائیں کہ اصل کل فعل و حرکت فی العالم، ہر کام اور حرکت کی بنیاد محبت. کسی سے کوئی کام کرانا ہے، اسے اس چیز کی محبت ڈال دو، اور جب ایک دفعہ محبت دل میں آ گئی تو پھر آپ کا کام ختم، پھر وہ اپنا راستہ خود تلاش کر لے گا. اور اگر وہ نہیں آئی نا، وہ جھوٹی ہے، تو آپ کسی کے سر پہ کھڑے ہو کر آپ اس سے کچھ نہیں کرا سکتے. انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر. بچوں کو جن چیزوں کا شوق ہوتا ہے، آپ دیکھیں اس کے لیے کیسے راستے بناتے ہیں، جو گیمز ان کو اچھی لگتی ہیں، جو کھانے کی چیزیں اچھی لگتی ہیں، جو بھی ان کی پسند کی چیز ہے، کیا آپ کو کہنے کی یاد دلانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ یہ اٹھ کے کر لو؟ نہیں، خود ہی کرتے ہیں. تو اصل کل فعل و حرکہ، ہر موٹیویشن یہیں سے آتی. تو اللہ کی عبادت کا جو فریضہ ہم پر ڈالا گیا ہے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، تو یہ بھاری کام ہے، بھاری فریضہ ہے. جب تک اللہ کی محبت نہیں آتی، یہ فریضہ ادا نہیں ہو سکتا. یعنی اللہ نے ہم کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، ہمارا اپنے خالق سے ایک تعلق ہے، ہم اس کی مخلوق ہیں، اور جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، یعنی پرپز آف لائف جو ہے، وہ فلفل کیا ہی نہیں جا سکتا جب تک اللہ سے محبت نہ ہو. تو محبت کے درجے بھی ہیں اور قسمیں بھی ہیں. جو درجے ہیں محبت کے، ان میں سب سے پہلا درجہ اللہ کی محبت کا ہے اصل میں، اور ایسا ہی ہونا چاہیے، اور اگر نہیں تو اسے اچیو کرنا چاہیے. سورۃ البقرہ 165 میں آتا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. اللہ کی محبت ہر محبت پر غالب ہونی چاہیے، حاوی ہونی چاہیے، یہی ایمان کی نشانی ہے. اللہ کی محبت دوسری محبتوں کی نفی نہیں کرتی، یا ان کو ختم نہیں کر دیتی، یا کنڈیم نہیں کرتی اگر وہ حدود کے اندر ہے. بات ترجیح کی ہے، اشد حبن کی ہے. تو اشد جو ہے سپرلیٹو ڈگری، یعنی وہ محبت سب سے ٹاپ پر ہوگی اور باقی اس کے نیچے ہوں گی. مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ دیکھیے کہ آپ کو اگر اپنی ازواج سے محبت ہے، آپ گھر پر ہیں، لیکن جو ہی آزان ہوتی ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ ہر چیز چھوڑ کے اجنبی ہو کے آپ نماز کے لیے چل پڑتے ہیں. یہ نہیں کہا گیا کہ آپ اپنی ازواج سے محبت نہ کرنا، یا آپ اپنی اولاد سے محبت نہ کرنا. اصل چیز کیا ہے؟
قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن تردونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ. تو سب سے بڑھ کر اللہ کی ذات, اس کے بعد نمبر ٹو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس کے بعد جہاد فی سبیلہ, اس کے راستے میں جہاد, اس کے راستے پہ چلنے کی ایفرٹ, اور پھر اس کے بعد باقی چیزیں آتی ہیں, والدین آتے ہیں, اولاد آتی ہے, ازواج آتے ہیں. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث. ان سب چیزوں کی محبت یہ اللہ نے دلوں میں ڈالی, اس کو نکالنے کے لیے نہیں کہا جا رہا. یہ محبتیں خوبصورت ہیں. ضرورت کس چیز کی ہے کہ جب اللہ اور رسول کی محبت کی بات ہو تو یہ پیچھے چلی جائیں. اب چوائس کی بات ہے, ترجیح کی بات ہے, پرائیٹائز کرنے کی بات ہے. اور اگر یہی آپ کا امتحان ہے, اگر کسی اور کی محبت اس کی محبت پہ غالب آ جاتی ہے, فتربصوا, پھر دیکھو ذرا ہوتا ہے کیا. حتی یأتی اللہ بامری, پھر اللہ بھی اپنا فیصلہ لائے گا. تو اللہ, رسول, جہاد, اور پھر اس کے بعد جو زین للناس میں تفصیل آتی ہے, ان چیزوں کی محبت. اگر کسی کے دل میں مال کی محبت ہی نہ ہو تو اس کو صدقہ خیرات کا لطف ہی کہاں سے آئے, کیونکہ ایک محبت کو دوسری کے لیے قربان کرنا ہے نا. بنی اسرائیل کے لیے آزمائش کیا ہوئی تھی؟ بچھڑا. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ. نافرمانیاں انسان کو اور چیزوں کی محبت میں شدید کر دیتی ہیں, جو الٹیمیٹلی اللہ کی محبت سے دور لے جاتی ہیں. پھر تو یہ دنیا کی جو چیزوں سے محبت ہے, یہ دراصل ہمارے لیے ایک آزمائش ہے, ایک امتحان ہے. کس بات کا؟ کہ ہم ان کو ترجیح دیتے ہیں یا اس کے مقابلے میں کسی اور کو نمبر ون پہ رکھتے ہیں. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. کس کے لیے تنفقوا؟ اللہ کے لیے. کس کو؟ مما تحبون, محبتوں کی قربانی. اور پھر وہ حدیث میں بھی آتا ہے, حضرت انس سے روایت ہے صحیح بخاری کی, ثلاث من کن فیہ وجد حلاوت الایمان. تین باتیں جس میں ہوگی اس نے ایمان کی حلاوت پالی, ایمان کا مزہ چکھ لی, ایمان کی مٹھاس پالی, ٹیسٹ آ گیا اس کو ایمان لانے کا, لطف آ گیا. اَن يَكُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِمَّا سِوَاهُمَا, کہ اللہ اور اس کا رسول باقی ہر چیز سے, ان دو کے علاوہ ہر چیز سے بڑھ کر محبوب ہو جائیں. وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ, اور یہ کہ انسان کسی انسان سے محبت نہ کرے مگر اللہ ہی کے لیے. اب یہ نہیں کہا کہ کسی انسان سے محبت نہ کرو, انسانوں کی محبت چھوڑ دو, یا انسانوں کی محبت نہیں ہونی چاہیے. ہونی چاہیے, لیکن کس کے لیے ہونی چاہیے؟ وہ اللہ ہی کے لیے ہونی چاہیے. اور تیسری چیز, اَن يَكْرَح, کہ انسان ناپسند کرے کفر کی طرف لوٹنے کو, جیسے اس بات کو ناپسند کرے کہ اس کے لیے آگ دہکائی جائے اور اس میں اس کو ڈالا جائے, ایسا ایمان سے کفر کی طرف جانا اس کے لیے تکلیف دہ ہو جائے. سفیان ابن عیینہ کہتے ہیں, جانتے ہیں سفیان ابن عیینہ کو؟ کون ہے, نام سنا؟ محدث ہیں, بہت مشہور امام فی الحدیث ہیں. سفیان ابن عیینہ کہتے ہیں, واللہ لا تبلغ ذروۃ ھذا الامر حتی لا یکون شیء احب الیکم من اللہ. کہتے ہیں, اللہ کی قسم, تم اس کام کی بلندی کو نہیں پہنچ سکتے, یعنی دین کے ہائیسٹ لیول پہ نہیں پہنچ سکتے یہاں تک کہ نہ ہو کوئی بھی چیز تم کو محبوب اللہ سے, یعنی کوئی چیز تم کو اللہ سے بڑھ کے پیاری نہ ہو, کوئی بھی چیز, کوئی دوسری چیز اللہ سے بڑھ کر عزیز نہ ہو.
یعنی ہم ہر دوسری چیز کو اللہ کی خاطر قربان کر سکیں، چھوڑ سکیں. پھر وہ اللہ کی محبت کا راز بتاتے ہیں. کیا بتایا ہوگا؟ کہتے ہیں وَمَنْ أَحَبَّ الْقُرْآنَ فَقَدْ أَحَبَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ، جس نے قرآن سے محبت کی اس نے دراصل اللہ عز و جل سے محبت کی. یہ نشانی ہے، کیونکہ جس سے انسان محبت کرتا ہے سب سے پہلے اس کو یاد کرتا ہے، اور اللہ کی یاد کا بہترین طریقہ اس کا کلام ہے، کیونکہ اس سے بات کرنا چاہتا ہے نا. تو اللہ کا کلام کیا ہے؟ قرآن. کوئی دوسری چیز ہے ہی نہیں اس زمین پہ قرآن جیسی، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، باقی سب چیز اللہ کی مخلوق ہے. تو ترتیب کیا ہے محبتوں میں، یا درجے کیا ہیں؟ اوپر سے شروع کرتے ہیں، سب سے اوپر اللہ کی محبت، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جہاد فی سبیل، پھر باقی مخلوق جو بھی چیزیں ہیں. یعنی اس میں پھر وہ آیت زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ، جو چیزیں مددگار ہوتی ہیں اللہ کی محبت پیدا کرنے کے لیے، وہ اللہ کے کلام کو پڑھنا یعنی قرآن، یہ مددگار ہے. قرآن کی ہے باقی چیزوں کی معرفت کے لیے. اس کے بعد کائنات میں غور و فکر، یعنی اس کی کریشن میں غور و فکر. تو اللہ کی محبت پھر ہمیں توجہ دلاتی ہے اس کی کریشن کی طرف، اور کائنات میں غور و فکر سکھاتی، اور پھر وہ غور و فکر ہمیں مزید اللہ کی محبت کی طرف لے جاتا ہے. تو وہ ایک پھر سائیکل ہو جاتا ہے. تو قرآن سے محبت، قرآن میں غور و فکر، کائنات میں غور و فکر، اور اس چیز میں غور و فکر کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح ہر چیز کو پلان کیا ہے، کس طرح ہر چیز کی ایک تقدیر مقرر کی ہے، کس طرح اس کو ڈیزائن کیا، کیسے اس کو پیدا کیا ہے. اس چیز میں غور و فکر اللہ کی محبت دلاتا ہے. تو کوئی بھی وقت، یعنی جب دل میں محبت ہوتی ہے تو کوئی بھی وقت انسان پھر اللہ سے غافل نہیں ہوتا. چلتے پھرتے، بیٹھتے، غور کرتے، ہر طرف تو اللہ کی کریشن ہے، ہر طرف تو اس کی بنائی ہوئی چیزیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر بھی آپ غور کرنا شروع کریں تو یہ ساری چیزیں الٹیمیٹلی آپ کو اس کی طرف لے جاتی ہیں. تو یہ ذریعہ بنتا ہے، اسباب بنتے ہیں اللہ کی محبت کے. اچھا، پھر اسی طرح یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جو نام ہیں، اسماء اور صفات ہیں، ان میں غور و فکر اس کی محبت کا ذریعہ بنتا ہے. اور جب انسان کے اندر اللہ کی محبت آتی ہے تو پھر اس کی کچھ نشانیاں نظر آتی ہیں. اور بعض نے تو یہ کہا ہے کہ محبت کی کوئی ڈیفینیشن نہیں، محبت بس خود اپنا وجود منوا لیتی ہے، وہ جب ہوتی ہے تو خود ہی نظر آ جاتی، یعنی وہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو آپ ڈیفائن کریں تو پتہ چلے گی. اس کا وجود یا اس کا موجود ہونا ہی اس کی تعریف ہے اور اس کی ڈیفینیشن. اب اگر اللہ کی محبت ہے دل میں تو انسان کی کچھ ایسی خاص نشانیاں ہوں گی، کچھ ایسی چیزیں ہوں گی کہ جس سے آپ اپنا جائزہ لے سکتے ہیں کہ واقعی آپ کے اندر محبت ہے یا نہیں. چلیے، کسی بھی چیز کی محبت سے آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں. سب سے پہلی چیز کیا ہوتی ہے؟ جب کسی چیز سے محبت ہوتی ہے تو سب سے پہلے کیا ہوتا ہے؟ یاد، اس کی یاد. آپ کہیں بھی ہوں وہ چیز آپ کو یاد آتی رہتی. تو جس سے اللہ سے محبت ہوتی ہے، اللہ کی یاد اس کے دل سے محو ہوتی نہیں. کہیں بھی ہو، کچھ بھی کر رہا ہو، کبھی تو وہ یعنی ڈومیننٹ ہوتی ہے اور کبھی کسی اور چیز کی مشغولیت میں ذرا پیچھے چلی جاتی ہے، مگر غائب نہیں ہوتی. یہ اللہ کی محبت کی علامت ہے کہ دل اللہ کے یاد سے غافل نہیں ہوتا. پھر جب دل میں یاد ہوتی ہے تو پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کلام میں خود ہی آ جاتی، باتوں میں. تو ذکر صرف قلبی نہیں ہوتا بلکہ لسانی بھی. جو ہی فرصت ملی زبان خالی نہیں رہ سکتی، اللہ کی تسبیح، اللہ کا ذکر کچھ نہ کچھ منہ پہ آتا ہے. پھر اس کی کتاب سے محبت ہوتی، اس کے کلام سے محبت ہوتی، پھر اس کے رسول سے محبت ہونے لگتی. قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ. تو وہ انسان خود رستہ پہ ڈھونڈتا ہے نا، اچھا پھر کدھر جاؤں، کس رستے پہ چلوں کہ اللہ تک پہنچوں. تو اللہ تعالیٰ بتا دیتے ہی میرے رسول کے رستے پہ آ جاؤ چل کے، یہ ہے راستہ. پھر عبادت کا شوق لگ جاتا ہے، اچھے کاموں کا شوق لگ جاتا ہے،
دل شکر سے معمور رہتا ہے، یعنی ہر وقت انسان کے دل کے اندر شکر ہی شکر کے جذبات ابلتے رہتے ہیں، شکر کے، انسان کو نیک لوگوں سے محبت ہو جاتی، یعنی اللہ کے پیاروں سے محبت ہو جاتی، پھر اللہ کی ملاقات کا شوق لگ جاتا ہے، دنیا سے زیادہ آخرت کی یاد آنے لگتی ہے۔ وہ حدیث بھی یاد ہے نا کہ جو اللہ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کرنا چاہتا ہے، اور جو اللہ سے ملاقات نہیں کرنا چاہتا اللہ بھی اس سے ملاقات نہیں کرنا چاہتا۔ یعنی دنیا سے بے رغبتی ہونے لگتی، دل نہیں لگتا، بس دل اٹھ جاتا ہے، پھر انسان باوقار ہوتا ہے، غور و فکر کرتا ہے، ایک خاص قسم کی سنجیدگی آتی ہے، یعنی اس کی جو دلچسپی کے معیار ہوتے ہیں وہ فرق ہو جاتے ہیں، چوائس بدل جاتی ہے، اس کے ایکشنز بدل جاتے ہیں، حال حلیہ بدل جاتا ہے، پوری زندگی تبدیل ہو جاتی، پورا پیراڈائم شفٹ ہو جاتا ہے، ترجیحات بدل جاتی ہیں۔ اور جب اللہ سے محبت ہوتی ہے نا تو اللہ کی خاطر ذلیل ہونے میں بھی کوئی غم دکھ نہیں ہوتا۔ اور آپ دیکھیے کہ جیسے حضرت عمر کا پڑھتے ہیں نا کہ جب ایمان لائے تو انہوں نے کہا کہ میں اب بتانا چاہتا ہوں لوگوں کو کہ میں مسلمان ہو گیا، باقی لوگ تو چھپائے ہوئے تھے ایمان، حضرت عمر جو تھے ریسلر تھے، جب مارتے تھے تو خوب زور سے مارتے تھے، کسی سے ڈرتے نہیں تھے، جسمانی طاقت بھی تھی اور قوت بھی، کال کی قوت بھی، اور ویسے بھی بولڈ تھے اور زبردست خوبیوں کے مالک تھے۔ اب انہوں نے سوچا کہ میں اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کیسے کروں، تو مکہ میں ایک شخص تھا جس کا نام جمیل تھا، وہ شخص جو تھا وہ یوں سمجھے کہ ریڈیو اسٹیشن، تو گئے اور اس کو بتایا، اور وہ اٹھا اور فوراً دوڑ پڑا اور جا کے قریش کے مجمع میں جا کے کہا عمر مسلمان ہو گیا۔ عمر پہنچ گئے، سب نے عمر کو جھپٹا مارا اور مارنا شروع کیا، حضرت عمر نے کیا ان کے سردار عتبہ کو پکڑا اور نیچے گرایا اور اس پہ چڑھ کے بیٹھ گیا، اور اس کی ہاتھ کو اس کی آنکھوں میں دے مارا اور کہا اب بتاؤ، جب دیکھا کہ لیڈر کا یہ حال ہو سب بھاگ گئے۔ اور جب کبھی ان کے اوپر کوئی حملہ آور ہونے لگتا وہ یہی طریقہ اختیار کرتے، ان میں سے جو سب سے بڑا ہوتا اس کو گراتے اور اس کے شامت دیکھ کے سب بھاگ جاتے، کوئی پھر ان کے اوپر حملہ آور نہیں ہو سکتا تھا۔ اب یہ کیا چیز تھی نا کہ جس نے عمر کے اندر یہ ایک شدت کی خواہش پیدا کر دی کہ میں جاؤں، میں اعلان کروں کہ میں مسلمان ہوں، اور پتہ تھا کہ مسلمان ہونے کا مطلب کیا ہے کہ مار پڑے گی، تو اس کا بھی چونکہ حل تھا ان کے پاس، جسمانی طور پہ بہت مضبوط تھے، اور جب حضرت عمر آ رہے تھے اسلام لانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سب چھپ گئے تھے آپ کو یاد ہوگا، اور صرف حضرت حمزہ تھے جو سامنے تھے کیونکہ وہ بھی ریسلر تھے، وہ بھی برابر کے تھے، تو ان کا کہ اچھا آنے دو نبٹ لیں گے، صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ تھے صرف۔ تو بات یہ ہے کہ انسان کے اندر محبت ایسی کریج لاتی، پر انسان چین سے نہیں بیٹھ سکتا، وہ کہتا ہے میں اٹھوں اور جا کے بتاؤں دنیا کو کہ میں مسلمان ہوں، وانا من المسلمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔